अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, खुशबाश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम बिल्कुल ठीक हैं, अल्लाह का करम है। और जब इतना अच्छा मौसम हो तो फिर तो वैसे ही बंदा ऑटोमेटिकली ना खुशबाश हो जाता है। और मैं ये हमेशा अपनी वीडियो में बोलती हूँ, क्योंकि मुझे ये सच लगता है। मुझे ऐसे लगता है कि अगर आपका मूड ना भी अच्छा हो तो इतना प्यारा मौसम हो, इतनी खूबसूरती आपके इर्द-गिर्द हो, तो इंसान का मूड जो है ना वो खुद ब खुद ऑटोमेटिकली अच्छा हो जाता है। और मैं तो जब भी ऐसे बाहर निकलती हूँ तो बिलीव मी, मुझे ये खूबसूरती इतनी अट्रैक्ट करती है और मेरे मुंह से ना बस खुद ब खुद निकल जाता है कि अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने कितनी खूबसूरती बनाई है। हर तरफ इतने खूबसूरत नज़ारे हैं, हर तरफ अल्लाह ताला की जो है ना कुदरत है, इतनी खूबसूरती है कि जहाँ देखो आप, जिस तरफ ध्यान दौड़ाओ ना, बस इतनी खूबसूरती होती है, इतनी प्यारी है कि माशाल्लाह माशाल्लाह ही निकलता है हर तरफ। तो जनाब बिल्कुल आज हम पहुंच गए हैं ब्लैकपूल। ब्लैकपूल मैनचेस्टर से तकरीबन 1 से डेढ़ घंटे की ड्राइव पे है। तो हमारे घर से भी इतना ही टाइम लगता है, तकरीबन 1 घंटा। और जनाब यहाँ पे बीच पे पहुँचते ही बच्चों ने बस स्टार्ट कर दिया है कि हम पानी के अंदर चले जाएँ, पानी के अंदर चले जाएँ। और जहाँ पे अभी हम खड़े हैं ना, यहाँ पे जाते ही अभी हमें 10 मिनट ही हुए थे कि पानी बिल्कुल किनारों के साथ आ गया था। और सिक्योरिटी वाले फ़ौरन आ गए, उन्होंने कहा कि इस तरफ पे पानी जो है किनारों पे जल्दी आ रहा है, तो आप लोग जल्दी यहाँ से निकल जाएं, वरना फिर आप स्टक हो जाएंगे, क्योंकि पानी जो है ना वो बहुत तेज़ी से किनारे की तरफ आ रहा था। तो बस यहाँ से हम जल्दी से फिर निकले हैं बच्चों को लेके, जबकि बच्चों ने रोना शुरू कर दिया कि नहीं, हम नहीं जा रहे। लेकिन बच्चों को ज़बरदस्ती फिर हम दूसरी साइड पे लेके गए हैं। वहाँ पे जो है ना, वहाँ पे अभी किनारों तक पानी नहीं पहुँच रहा था, तो हमने कहा चले उस साइड पे चलते हैं। तो जनाब बीच पे पहुँचने की ये स्टोरी है कि हमारे घर में गर्मियाँ आने का जो सबसे बड़ा फ़ायदा मेरे बच्चों को लगता है ना, बच्चे यही समझते हैं कि हमने बस बीच पे जाना है। समर जो है ना वो है ही जस्ट बीच पे जाने के लिए। मेरे बच्चों को तो इतना पानी पसंद है कि एवरी डे भी उनको यहाँ पे ले जाए ना, तो वो रोज़ाना जा सकते हैं। बल्कि घर में भी बाथ दे ना, तो टब के अंदर 2-2 घंटे भी बैठे ना, तो वो बैठ सकते हैं आराम से। हमारे घर में भी यही था कि बस समर आ रहा है तो बीच पे चलते हैं। लेकिन आजकल यहाँ पे यूके में ये सीन हुआ पड़ा है कि समर वाला कोई ना मौसम बन ही नहीं रहा। बीच पे जाने का मतलब ये है कि थोड़ी सी गर्मी हो, थोड़ी सी गर्मी महसूस हो, बंदा वहाँ पे एंजॉय कर सके। लेकिन यहाँ पे आजकल कोई ख़ास गर्मी आई नहीं, ठंडा ठंडा ही मौसम है। जब से बच्चों को छुट्टियाँ हुई हैं ना, बस ठंड ही चल रही है। कभी हवाएं हैं, कभी बारिशें हैं। आज भी बाहर काफ़ी बारिश हो रही है। लेकिन जिस दिन हम लोगों ने बीच पे जाना था, उस दिन भी रात तक हम चेक कर रहे थे तो मौसम जो था ना वो बहुत ज़्यादा रेनी ही शो हो रहा था। लेकिन सुबह जब उठे तो यकदम देखा तो काफ़ी अच्छा ब्लैकपूल में मौसम था, मैनचेस्टर के साथ-साथ। तो फिर हमने अर्जेंटली प्रोग्राम बनाया कि नहीं, बस आज ही चले जाते हैं। ये ना हो कि आने वाले दिनों में जो ये वाला मौसम है ये भी ना हो अच्छा, इससे भी ज़्यादा जो है ना गर्मी ना हो, बल्कि सर्दी आ जाए। तो बस हमने अचानक से प्रोग्राम बनाया। घर से हम लोग कुछ भी बना के नहीं लेके गए थे, जल्दी से बस निकल गए। और वहाँ पे जाके इतना सुकून आया, इतना प्यारा मौसम, इतनी अच्छी धूप थी, यानी कि ना ही बहुत गर्मी थी और ना ही सर्दी थी, लेकिन एक बड़ा पुरसुकून जो था ना वो माहौल था। और बच्चे तो बस कह रहे थे कि हमें अंदर ही छोड़ दे। और ये पानी की लहरें इतना सुकून दे रही थी, बल्कि मैंने किसी आर्टिकल में पढ़ा था कि ये हमारी आंखें जब इस तरह पानी को देखती हैं ना, तो इसके थ्रू एक एनर्जी जो है ना, एक सुकून जो है ना, पीसफुल एनर्जी, वो हमारी आंखों से हमारी बॉडी में जाती है, जो हमारे लंग्स तक जाती है। यानी कि हम जब सांस लेते हैं ना इस तरह पानी को देख के, तो ये एनर्जी भी हमारे अंदर सुकून पैदा करती है, हमारी जो टेंशन है ना उसको रिलीज़ करती है। और बिल्कुल जी 100% ऐसे ही हो रहा था। वहाँ पे बच्चे इतना खुश हो रहे थे और ख़ुद भी बड़ा अच्छा लग रहा था। लेकिन पता नहीं क्यों, शायद हवा का रुख कुछ ऐसा था कि पानी बहुत जल्दी जो है ना किनारों तक पहुँच रहा था। हम जहाँ भी अपनी प्राम को खड़ा करते थे, 2 मिनट बाद जो है ना पानी उस तक पहुँच जाता था और हमें फिर दोबारा पीछे जाना पड़ता था। और ऐसे ही चल रहा था। सब लोग वहाँ पे आउटिंग के लिए आज आए हुए थे। गर्मियों का बस यही होता है कि बच्चों को बाहर लेके निकल जाएँ। और देख रहे हैं मेरा बच्चा पार्टी यहाँ पे क्या कर रहा है। मेरे बच्चों ने इतना एंजॉय किया कि ये जो रेत है ना, यहाँ की जो मिट्टी है ना, मेरी बेटी ने तो अपने इवन बालों में भी डाली हुई थी। यानी कि फुल एंजॉय किया और मैंने बच्चों को बिल्कुल नहीं टोका।
بلیو می، میں اپنے بچوں کو اتنی جلدی نہیں ٹوکتی جب وہ اس طرح کے الٹے کام کر رہے ہوں۔ میں کہتی ہوں یہی بچپن ہے، ہم لوگ بھی یہی کام کرتے تھے، ہم نے بھی اپنا بچپن ایسے ہی گزارا ہے۔ اب ماں باپ بن کے ہم یہ نہ سمجھیں کہ نہیں بس بچے بالکل سدھر جائیں، سیدھی لائن میں چلیں اور بالکل اٹینشن میں رہیں۔ نہیں، بچوں نے اپنا بچپن ایسے انجوائے کرنا ہے، اور مجھے لگتا ہے بچوں کے بچپن کے ساتھ ہمیں بھی ان کا بچپن انجوائے کرنا چاہیے اور اپنے بچپن کو یاد کرنا چاہیے۔ میں تو ویسے ایسے ہی کرتی ہوں، میں خود اپنے بچوں کے ساتھ کھیلتی ہوں، ان کے ساتھ انجوائے کرتی ہوں، ان کے ساتھ بچہ بن جاتی ہوں، اور اس طرح بچے بڑے راضی رہتے ہیں۔ بچوں نے بھی یہاں پہ وہ میں کہتی ہوں دھمال ڈالی ہے نا کہ بس پانی و پانی بیچ جو تھا نا اس پہ انہوں نے اپنا جو تڑکا ہے نا وہ ضرور لگانا ہوتا ہے، اور تقریباً سارے ہی لوگ ایسے کر رہے ہیں۔ یہاں پہ بچوں کے ساتھ انجوائے کرنا جو ہے نا وہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ وہاں پہ مجھے لگتا ہے اگر آپ اتنا دور سفر کر کے کہیں بھی کسی بھی جگہ پہ جاتے ہیں اور وہاں پہ جا کے بچوں کو یہ کہنا شروع کر دیں کہ نہیں بیٹا ایسے نہیں کرو، یہ نہ کرو، کپڑے نہ گندے کرو، ہاتھ نہ گندے کرو، تو بچے جو ہے نا پھر وہ انجوائے نہیں کرتے، تو پھر اتنی دور جانے کا فائدہ کیا؟ ہم یہاں بیچ پہ آئے اسی لیے تھے کہ بچے خوش ہو سکے، بچے انجوائے کر سکے۔ تو مجھے لگتا ہے پھر اس طرح بچوں کو پوری اجازت دینی چاہیے، پورا موقع دینا چاہیے کہ بچے جو ہے نا آرام سے مزہ کر سکیں، تاکہ یہ جو ہے نا ان کی یادیں بنیں، ان کو پتہ چلے جب وہ اسکول جائیں تو جا کے اپنی فرینڈس کو بتائیں کہ انہوں نے کہاں کہاں وزٹ کیا، وہاں پہ کیسے انجوائے کیا، اور یہی وہ یادیں ہیں جو ان کی نیکسٹ سمر تک رہیں گی، جب تک نیکسٹ چھٹیاں نہیں آئیں گی، جب تک ہم نیکسٹ ٹائم یہاں پہ نہیں آئیں گے بچے یہی باتیں کرتے رہیں گے اور سوچتے رہیں گے۔ اور ہم نے وہیں پہ پلان بنانا سٹارٹ کر دیا تھا کہ ہم نے نیکسٹ کون سے بیچ پہ جانا ہے اور کہاں جانا ہے۔ ایون کہ ہم نیکسٹ ڈے جب گئے کسی اور پلیس پہ تو میرے بچے وہاں بھی رو رہے تھے، نہیں ہم نے بیچ پہ ہی جانا ہے۔ تو یہ ہے جی بیچ کا مزہ، اور یہی ہے وہ لمحات جو آپ کو خوشی دیتے ہیں، آپ کی یادوں میں ہمیشہ رچے اور بسے رہتے ہیں۔ انہی کی وجہ سے مجھے لگتا ہے کبھی کبھی ہمارا سٹریس بھی ختم ہو جاتا ہے، جب ہم بیتے وقت کی یادوں کو سوچتے ہیں نا تو پھر ہمیں بڑا ہی سکون ملتا ہے۔ بالکل میں بھی یہاں پہ سوچ رہی تھی کہ جب میں فرسٹ ٹائم یہاں پہ آئی تھی تو میں اپنی ایک بیٹی کے ساتھ آئی تھی، اور الحمدللہ آج میرے ساتھ میری 3 بیٹیاں تھیں، اور ہم لوگ ہر سال جاتے ہیں جب بھی گرمیاں آتی ہیں، موسم بس اچھا ہو، گرمی ہو تو ہم جاتے ہیں۔ کہ دیکھیں یہاں پہ پانی بالکل سیڑھیوں کے اوپر تک پہنچ گیا ہے۔ اب ہم نے سوچا کہ باہر نکلتے ہیں یہاں سے، کیونکہ بچوں کو بہت زیادہ لگ رہی تھی بھوک، اور بلیک پول میں یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہاں پہ موسٹلی آپ کو فش اینڈ چپس ہی ملے گی، اور ایک اور بڑا پرابلم ہے بلیک پول میں جناب، پارکنگ نہیں ملتی۔ پارکنگ کا اتنا مسئلہ ہے، کافی دور آپ کو پارک کر کے تو جانا پڑتا ہے۔ یہاں پہ دیکھیں میری بیٹی کیچپ کے اندر لالی پاپ کو ڈپ کر کے کھا رہی ہے، اور یہ کتنا مزہ ہے۔ یہاں سے ہم نے کھایا ٹریڈیشنل فش اینڈ چپس، اور یہ بڑی اچھی ان کی سروس تھی، بڑا ہی انہوں نے ہمارے ساتھ اچھا ڈیل کیا۔ اب یہاں پہ جناب ہم باہر نکل گئے، ہم نے سوچا تھوڑی سی واک کرتے ہیں، اور بچے یہاں پہ ایک شاہی سواری پہ جھولا لینا چاہ رہے تھے، لیکن ان کا سٹاپ کافی آگے کر کے تھا۔ ہم نے بڑی کوشش کی کہ ہم وہاں تک پہنچے، پیدل چل کے جائیں، لیکن یہ تھا کہ پیدل چل چل کے اب ہماری ہو گئی تھی بس، جبکہ بچے بالکل نہیں تھکے تھے۔ ہم نے کوشش تو کی کہ ان کو کیچ کریں، جہاں پہ ان کا سٹاپ تھا وہاں پہ جا کے بچوں کو ان میں جھولا دیں، لیکن کافی دور تھا، اس کے لیے بہت چلنا پڑنا تھا۔ تو پھر یہاں پہ بچوں نے آئس کریم بھی کھائی، اور بچوں نے پھر سے ضد سٹارٹ کر دی کہ نہیں جاتے جاتے ایک دفعہ پھر ہم نے دیکھنا ہے، ابھی نہیں جانا، ابھی تو ڈے ہے۔ بچوں کو لگ رہا تھا کہ کافی روشنی ہے، جبکہ یہاں پہ 7 بج چکے تھے تقریباً۔ تو جناب بچے پھر چلے گئے ہیں دیکھنے کے لیے۔ اب ہم نیچے تو نہیں اترے، لیکن اوپر کھڑے ہو کے ہم پھر سے دیکھ رہے ہیں، بچے اسی کو دیکھ کے خوش ہو رہے تھے۔ سن سیٹ جو ہے نا یہ بھی منظر دیکھنا اتنا خوبصورت لگ رہا تھا، اتنا آنکھوں کو سکون مل رہا تھا۔ اور یہ تو شروع سے ہمیشہ سے ہی ہوتا ہے نا کہ جب جانے کا سفر ہوتا ہے نا، کہیں بھی ہم جائیں تو وہ بڑا جلدی خوشی خوشی ہم لوگ جاتے ہیں، تیار ہوتے ہیں، لیکن جب واپس آنا ہوتا ہے نا پھر ہمارا دل نہیں کرتا اس جگہ کو چھوڑ کے آنے کو، ہمارا دل کرتا ہے کہ نہیں ابھی ہم کچھ دیر اور رکے، تھوڑا سا اور سٹے کریں۔ تو یہاں ہمارے ساتھ بھی ایسا ہی ہو رہا تھا، ہم چاہ رہے تھے کہ گھر جائیں، لیکن بچے بالکل بھی راضی نہیں ہو رہے تھے، بچے کہہ رہے تھے کہ نہیں ہم نے نہیں جانا۔ تو جناب نیکسٹ ہمارا جو ٹرپ ہے وہ یہاں پہ ہوگا۔ بچوں نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ نیکسٹ ویک ہم نے اگر موسم اچھا ہوا تو اس واٹر پارک میں آنا ہے۔ بچے بڑے ایکسائٹیڈ ہو رہے تھے یہاں پہ جانے کے لیے بھی، لیکن ہمارے پاس بکنگ بھی نہیں کی ہوئی تھی، اور جناب گھر بھی آنا تھا۔ بس گھر آئے ہیں اللہ اللہ کر کے، بچوں کو شاور کروایا، اور اس کے بعد جناب خود شاور کرنے کے بعد فریش ہونے کے بعد یہ پیزا آرڈر کیا، کیونکہ میں گھر سے کچھ نہیں بنا کے گئی تھی، ہمارا اچانک سے پروگرام بنا تھا جانے کے لیے۔ تو بس مجھے بتائیے گا آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی، آئی ہوپ آپ نے انجوائے کیا ہے، تو لائک ضرور کیجیے گا۔